ناظرین اس وقت میں تتہ پانی میں موجود ہوں، کافی جوش و خروش ہے، لوگ خوف زدہ نہیں ہیں، بھارتی گولہ باری سے آزادی کا مطالبہ کر رہے ہیں، ظلم و بربریت کے خلاف جو ہے نا وہ یہاں پر بات چیت ہو رہی ہے، تنونا پڑے ہیں بہنوں کی عصمتوں کا نیلام ہو رہا ہے، بہنوں کی عصمتوں کا نیلام ہو رہا ہے، چرچا ہماری چپ کا سر عام ہو رہا ہے، اب خون مانگتی ہے کشمیر کی آزادی، اٹھو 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 کشمیر کے جیالو، جاگو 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 کشمیر کے متوالو، آزادی آزادی ہم چھین کے لیں گے، دی میرے مولا دے دے، دی ہے حق ہمارا زادی حسین کے صدقے، زادی میرے مولا دے دے، زادی آزادی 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 ہم چھین کے لیں گے، دی ہم چھین کے لیں گے، زادی میرے مولا دے دے، آزادی ہے حق ہمارا، دیے بچے مانگے زادی، یہ مائیں مانگے زادی، یہ بوڑھے مانگے زادی، ہم چھین کے لیں گے، دی ہم چھین کے لیں گے، زادی بھارت سے لیں گے، دی انڈیا سے لیں گے، زادی مودی سے لیں گے، زادی ہم چھین کے لیں گے، آزادی آزادی ہم چھین کے لیں گے، آزادی میرے مولا دے دے، دی میرے مولا دے دے آزادی، دنیا کے منصفوں سلامتی کے ضامنو، کشمیر کی جلتی وادی میں بہتے ہوئے خون کا شور سنو، میں اس سٹیج کی وسادت سے عالمی دنیا سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ آج جہاں ہم کھڑے ہیں یہ تتہ پانی کا ایل او سی کا علاقہ ہے، جہاں پر آج 3 دن سے مسلسل انڈین آرمی کی گولہ باری ہو رہی ہے، لوگوں کا کاروبار ہی زندگی بند ہو چکا ہے، بینکنگ کا نظام بند ہے، ہاسپٹل بند ہے، لوگوں میں خوف و ہراس پیدا ہوا ہے، تمام لوگ اپنا کاروباری زندگی بند کر کے اپنے اپنے گھروں میں جا چکے ہیں، اور مسلسل فائرنگ ہو رہی ہے، لوگوں کے مکانات ڈیمیج ہو چکے ہیں، لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، اور ادھر انڈیا میں، ادھر مقبوضہ کشمیر میں آج تقریباً 13-14 دن سے ہماری ان ماؤں بہنوں بچوں اور ہمارے بھائیوں کا انہوں نے دانا پانی بند کیا ہوا ہے، کرفیو لگا ہوا ہے، وہ لوگ محصور ہوئے ہیں، اور آزاد کشمیر میں بھی اسی طرح کے حالات انڈیا پیدا کرنا چاہتا ہے، میں دنیا کے منصوبوں سے گزارش کر رہا ہوں، اے سلامتی کے ضامنو، اے امن کی بات کرنے والوں، انصاف کی بات کرنے والوں، میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ کیا دیکھ رہے ہو، کون سا کس ظلم کے انتظار میں ہو کہ وہ ہوگا تو آپ اس کا انصاف کریں گے؟ تھینک یو جناب، تھینک یو تھینک یو، چھین کے لیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، چھین کے لیں گے، آزاد میرے مولا دے دے، آزادی ہے، یہاں 3 دن سے ایل او سی پہ مسلسل فائرنگ ہو رہی ہے، اور فائرنگ کی زد میں ہمارے لوگوں کے کاروبار یہاں پر تباہ ہو چکے ہیں، اور یہاں پر ہمارے بینک بند ہو چکے ہیں، لوگوں کو یہاں پر بھی مسائلہ ہو رہا ہے، لوگ بنیادی طور پر ایل او سی کی اس وحشیانہ فائرنگ سے بہت حد تک یہاں پر متاثر ہو چکے ہیں، لوگوں کے روزگار متاثر ہو چکے ہیں، لوگوں کے یہاں پر کاروبار تباہ ہو چکے ہیں، اور یہاں پر ایل او سی میں جو بسنے والے لوگ ہیں، یہ ان کی ہمت کو ہم داد پیش کرتے ہیں کہ یہ ایسے حالات میں بھی اپنے سرحدوں پر ہماری افواج پاکستان ایل او سی کے مورچوں میں جہاں لڑ رہی ہے، وہاں کشمیری قوم افواج پاکستان کے پیچھے سینہ تان کر بلا ہتھیار، بلا کسی چیز کے، بلا ڈر کے، بلا خوف کے یہاں پر موجود ہیں، تو میں یہاں کے لوگوں کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں۔ تھینک یو ملک صاحب، تھینک یو، تھینک یو۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. سردار ممتاز صاحب، تتہ پانی کا شہر میں صبح سے اتنی بڑی شیلنگ ہوئی ہے، لیکن پھر بھی یہ بہادر لوگ آج یہ اپنی دکانیں کھولے ہوئے ادھر چوک میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پاک فوج کے شہروں پہ شہروں کھڑے ہیں. تھینک یو. ناظرین، میں تتہ پانی میں موجود ہوں. لوگوں کا جوش و خروش دیدنی ہے. پرتم میں حوصلے بلند ہیں، چٹان کے حوصلے آزادی آزادی کے ترانے. اور میں اس وقت چوک تتہ پانی چوک کے اندر موجود ہوں اور لوگوں کا جوش آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گولو سے خوف زیادہ نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے. تباہ ہو رہے ہیں، مکان گر رہے ہیں، بچے مر رہے ہیں، جانور مر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگوں کا حوصلے بلند ہے. بھارت سے لیں گے ناظرین، آپ نے دیکھا کہ لوگوں کے حوصلے بلند ہیں. میں اس کے ساتھ تتہ پانی سے آپ سے اجازت چاہوں گا، چونکہ اندھیرا پڑ گیا ہے اور رات پڑنے والی ہے. اللہ حافظ.